ऑपरेशन स्विफ्ट रिटॉर्ट एक ऐसी मिसाल है जो शायद सारी दुनिया के लिए एक बड़ा सरप्राइज था। पाकिस्तान की एयरफोर्स की प्रिपेयर्डनेस क्या है, पाकिस्तान दुश्मन को जवाब देने की सलाहियत कितनी रखता है, काबिलियत कितनी रखता है, उसका सबूत पाकिस्तान ने अमली तौर पर दिखाया। कुछ दरख्तों को जो है वो गिराए जाने का इंकशाफ हुआ। भारत का जो दावा था कि उन्होंने 300 से ज़ायद जो है वो शरपसंद वहाँ पे मार गिराए हैं, वो दावा उसकी कलई खुल गई। भारत का एक और झूठ पकड़ा गया। हम एक जिम्मेदार न्यूक्लियर ताकत के तौर पर अपने आप को हमेशा पेश करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तंजीला मजहर और आज के वीडियो में हम बात करेंगे 27 फरवरी, एक तारीख साज दिन, जब पाकिस्तानी अफवाज ने, पाकिस्तान की एयरफोर्स ने भारत को ऐसा मुंह तोड़ जवाब दिया जिसकी तारीख में शायद ही कोई मिसाल मिलती है। इससे पहले भी पाकिस्तान के शाहीन अपना लोहा मनवाते रहे हैं, लेकिन ऑपरेशन स्विफ्ट रिटॉर्ट एक ऐसी मिसाल है जो शायद सारी दुनिया के लिए एक बड़ा सरप्राइज था। पाकिस्तान की एयरफोर्स की प्रिपेयर्डनेस क्या है, पाकिस्तान दुश्मन को जवाब देने की सलाहियत कितनी रखता है, काबिलियत कितनी रखता है, उसका सबूत पाकिस्तान ने अमली तौर पर दिखाया। तो 6 साल मुकम्मल हो गए जनाब। हर 27 फरवरी को अब हम इस दिन को याद करते हैं। पाकिस्तान ने, अगर मैं पॉलिसी की बात करूं तो पाकिस्तान हमेशा इस खित्ते में अमन का दाई रहा है। पाकिस्तान ने कभी भी ऑफेंसिव स्ट्रैटेजी को नहीं अपनाया, यानी कि हम कभी भी जंग में पहल नहीं करते, हम कभी भी जो सरहदी इलाके हैं वहाँ पर किसी किस्म के अनरेस्ट में पहल नहीं करते। और पाकिस्तान रियासत के सतह पे हमेशा ये कहता रहा है कि हमारी जो अमन की ख्वाहिश है उसको हमारी कमज़ोरी ना समझा जाए। दूसरी जानिब भारत है। भारत एक तरफ तो शरारत भी करता है, एक तरफ जो खिलाफ वर्जियाँ हैं सरहद की वो भी करता रहता है, लेकिन साथ साथ प्रोपेगेंडा की जो मशीन है, चाहे वो भारतीय मीडिया हो, चाहे वो भारत की लॉबीज़ हों, चाहे वो भारत की तरफ से जो बाकी प्रोपेगेंडा मशीन वो इस्तेमाल करता रहता है, अगर उसकी तरफ भी देखा जाए तो झूठ का जितना सहारा भारत की जो लीडरशिप है वो लेती है, उनका मीडिया उनसे भी 2 हाथ आगे चला जाता है। तो जो ऑपरेशन स्विफ्ट रिटॉर्ट है उसके आसपास भी अगर आप देखेंगे तो भारत का जो झूठा प्रोपेगेंडा करने का एक हमेशा से वतीरा रहा है, उसकी वजह से ही भारत को एक बार फिर सुबकी का सामना करना पड़ा था। ये कहानी शुरू कब हुई? जब हम 27 फरवरी के तारीख साज दिन की बात करते हैं, जिस दिन पाकिस्तान की एयरफोर्स ने जस्ट सेकंड्स में भारत के 2 त्यारे भी गिराए और अभिनंदन को जिंदा गिरफ्तार किया, जिनका त्यारा जो है वो पाकिस्तान जो कश्मीर का हमारा इलाका है वहाँ पे गिरा था और उनको वहाँ से फिर भागते हुए गिरफ्तार किया गया। मैंने वो जगह विज़िट भी की है। वहाँ पे जो चश्मदीद गवाह थे उस इलाके के रिहायशी, उन लोगों की कहानियाँ भी हमने सुनी हैं। तो वो तो एक अलग मंजर है, लेकिन इसका जो पस मंजर है थोड़ा सा उस पर भी जो है वो बात करना ज़रूरी है। 14 फरवरी 2019 जब मकबूजा कश्मीर के शहर पुलवामा में जो भारतीय सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स है उसकी बस पर हमला हुआ, 44 भारतीय एहलकार उसमें हलाक हो गए थे। तो भारत की जानिब से हमेशा की तरह बगैर किसी सबूत के, बगैर किसी तहकीक के, बगैर किसी तफ्तीश के, बिल्कुल जो पहला होता ना मुंह में जो आया वो इल्ज़ाम धर दिया और उन्होंने पाकिस्तान का नाम ले दिया। जी, पाकिस्तान ने बड़े वाज़े अल्फाज में इसकी तरदीद की। आप ये याद रखिए, मैं मकबूजा कश्मीर के शहर पुलवामा की बात कर रही हूँ, जहाँ भारत की लाखों की तादाद में फ़ौज तैनात है, जहाँ पे भारत ने उसको सबसे बड़ी दुनिया की जेल बना रखा है। वहाँ पे होने वाले हमले की जो जिम्मेदारी उन्होंने पाकिस्तान की तरफ डाल दी। इसी तरीके से जनाब फिर जो ये अब उन्होंने अपनी शर्मिंदगी मिटानी थी कि हमारी मौजूदगी में हमारे साथ ये हुआ है, और ये एक बड़ा हमला था। अगर हम मकबूजा कश्मीर और भारत की तारीख के हिसाब से भी देखें तो एक बड़ा हमला था। तो बड़े हमले की जो सुबकी मिटानी थी, उसके बाद भारत की हुकूमत ने और मोदी सरकार ने ये कहा जी कि हम बदला लेंगे। फिर उन्होंने भारतीय तैयारे जो हैं उन्होंने पाकिस्तानी हुदूद में घुसने की नाकाम कोशिश की थी, जिसके बाद 26 फरवरी भारत ने रात के अंधेरे में पाकिस्तानी फ़िज़ाई हुदूद में दाखिल होने की गलती कर दी और दावा ये किया कि हमने 300 से ज़ायद दहशतगर्द जो है वो मार गिराए हैं। इंटरेस्टिंगली जब वहाँ पे मीडिया पहुँचा और हमारा मीडिया भी पहुँचा, BBC ज़ाहिर है BBC की क्रेडिबिलिटी और BBC को सारी दुनिया में मान लेती है, वो वहाँ पे पहुँचे तो वहाँ पे कोई दहशतगर्द नहीं था, क्योंकि दहशतगर्द कोई होता तो वहाँ पे किसी के जान बहक होने की खबर आती। वहाँ पे दरख्त थे, खुला मैदान था और कुछ दरख्तों को जो है वो गिराए जाने का इंकशाफ हुआ। भारत का जो दावा था कि उन्होंने 300 से ज़ायद जो है वो शरपसंद वहाँ पे मार गिराए हैं, वो दावा उसकी कलई खुल गई। भारत का एक और झूठ पकड़ा गया और सफ़ेद झूठ था। सारी दुनिया ने देखा कि भारत कैसे झूठ बोल रहा है। उसके बाद जनाब पाकिस्तान का जो सरप्राइज़ था, फिर उसकी खबर सामने आई
جب 27 فروری پاک فضائیہ کو اطلاع ملی کہ 2 بھارتی طیارے پاکستان کی حدود میں داخل ہونے کو ہیں، ایک جھپٹ کر کہتے ہیں نا واپس بار کرنا، جھپٹ کر روکنا، تو وہ جھپٹ کر روکنے کا عملی مظاہرہ تھا اور بھارتی طیاروں کو پاکستان میں داخل ہونے سے پہلے ہی مار گرایا۔ ایک جو لڑاکا طیارہ مقبوضہ کشمیر میں گر کر تباہ ہوا، جبکہ دوسرا طیارہ جو پاکستان کے علاقے آزاد کشمیر میں گرا، جہاں سے ابھی نندن کو پھر گرفتار کیا گیا۔ بھارت جو وہ دوسرے طیارے کو ابھی تک ایکسیپٹ نہیں کرتا، قبول نہیں کرتا، لیکن بہرحال پھر بھارت نے اس پہ بھی وہ رکے نہیں، بھارت نے اس پہ بھی پروپیگنڈا کیا، اس پہ بھی جھوٹ بولا کہ پاکستان کے F-16 جو ہے وہ گر کر تباہ ہو گیا ہے۔ لیکن پھر جو انٹرنیشنل ایجنسیز ہیں ان کی جانب سے بھی، امریکہ کی جانب سے بھی اس بات کی تصدیق ہو گئی کہ بھارت کا جو طیارہ ہے وہ گرا ہے، اور وہ تھا جناب MiG-21، اور اس کے علاوہ جو ہے وہ Su-30 MKI وہ بھی جو ہے وہ گرا دیا گیا۔ جو Su-30 MKI ہے اس پہ ابھی تک جو ہے وہ بھارت مانتا نہیں ہے کہ وہ گرا ہے۔ اتنا تیز جواب تھا پاکستان کی فضائیہ کا، اتنی پریپیئرڈنیس ہے پاکستان کی فضائیہ کی، جس کا یہ ایک عملی مظاہرہ تھا، کیونکہ آپ کو پتہ ہی ہے کہ امن اور جنگ دونوں کے زمانے میں پاکستان کی جو افواج ہیں ان کی جو پریپیئرڈنیس ہے اس کے لیے ٹریننگز بھی چلتی رہتی ہیں، اس کے لیے مشقیں بھی جاری رہتی ہیں۔ تو اتنا سرپرائز تھا کہ ابھی لندن نے اپنا طیارہ جو ہے وہ گرا کے اس نے تباہ کر دیا۔ اب اس کے بعد جناب پھر پاکستان نے دوبارہ سے ایک بار یہ دنیا کو دکھایا ہے کہ پاکستان جو ہے وہ امن کا داعی ہے۔ پھر ہم نے دیکھا کہ ابھی نندن کو ہم نے واپس بھارت کے حوالے بھی کیا، لیکن وہاں پہ جو شہری تھے جب ان کو اندازہ ہوا کہ یہ انڈین ہے، اور جس طریقے سے اس کو پکڑا گیا، پھر پاکستان کے جو افواج کے اہلکار ہیں وہ وہاں پہنچے، انہوں نے اس کو وہاں سے ریسکیو کیا، پھر ان کی مرہم پٹی بھی کی گئی، وہ زخمی تھے، پھر ان کو چائے بھی پلائی گئی، جس کا ایک ویڈیو بڑا وائرل ہوا، اور وہ جو ان کا تاریخی جملہ تھا کہ ٹی از فینٹاسٹک، وہ ابھی تک جو ہے وہ چل رہا ہے۔ تو ٹی از فینٹاسٹک کی ایک اور اینیورسری جو ہے وہ پاکستان آج منا رہا ہے، اور بھارت جو ہے اس کو پاکستان کے افواج کے اگر سائز کی بات کریں، پاکستان کے پاس اگر ہم ساز و سامان کی بات کریں، پاکستان اپنے وسائل کے حساب سے دنیا میں کسی سے پیچھے نہیں ہے، لیکن ایک سائز بھی ہوتا ہے نا، سائز کو آپ کمپیئر کرتے ہیں تو پاکستان کا سائز بھارت کے افواج کے سائز میں بڑا چھوٹا ہے، لیکن اس کے باوجود پاکستان نے ہمیشہ اپنا لوہا منوایا ہے، چاہے 65 کی جنگ ہو، چاہے 71 کی جنگ ہو، اور چاہے آپریشن سوئفٹ ریٹارٹ ہو۔ لیکن اس کے باوجود بھی جو بھارت کا پروپیگنڈا کرنے کا ایک وتیرہ ہے، ان کی ایک عادت بن چکی ہے دنیا سے جھوٹ بولنے کی، وہ جھوٹ بولنے سے باز نہیں آتے۔ انہوں نے بہت سارے فالس فلیگ آپریشن اس سے پہلے بھی کیے تھے، پلوامہ کا بھی ایک آپریشن ایسے ہی تھا تاکہ پاکستان کو وہ بین الاقوامی سطح پر بدنام کر سکیں، لیکن ان کو منہ کی اس پہ کھانی پڑی۔ تو جناب بھارتی جنگی طیارہ بھی جو ہے وہ گرا تھا، جو اس ایک پاکستان کی طرف گرا، ایک مقبوضہ کشمیر میں، اور اس کے علاوہ ان کے جو 6 فوجی ہیں وہ بھی ہلاک ہوئے۔ اس کے بعد بھی ہم نے دیکھا کہ پاکستان جو ہے اس نے کبھی بھی کوئی غیر ذمہ داری کا ثبوت نہیں دیا۔ ہم ایک ذمہ دار نیوکلیر طاقت کے طور پر اپنے آپ کو ہمیشہ پیش کرتے ہیں، اور اس پہ ہم کہتے ہیں نا کہ لیٹر اینڈ اسپرٹ عمل بھی کرتے ہیں۔ یہ صرف لفاظی نہیں ہے کہ ہم ایک ذمہ دار نیوکلیر طاقت ہیں، بلکہ ہم نے ہمیشہ اس کا عملی طور پر ثبوت بھی دیا ہے۔ لیکن بھارت سے ہم نے دیکھا تھا کہ ان سے ایک میزائل جو ہے وہ غلطی سے چل کے اس طرف گر گیا، تو بھارت کی طرف سے جو ہے وہ اس طرح کی غیر ذمہ دارانہ حرکتیں ہوتی رہتی ہیں، اگرچہ ان کے پاس چاہے وہ US کی بات کی جائے، چاہے وہ اسرائیل کی بات کی جائے، ان کو ایک بہت بڑی سپورٹ میسر ہے ٹیکنالوجی کی، لیٹسٹ اسلحے کی، لیکن پاکستان نے ہمیشہ طاقت کے توازن کو قائم کرنے کے لیے نہ صرف یہ کہ اپنی ایئر فورس کو، اپنی افواج کو جو لیٹسٹ ٹیکنالوجی ہے اس سے بھی اکوپ کیا ہے، بلکہ ہمیشہ امن کو قائم رکھنے کے لیے، اس خطے میں طاقت کے توازن کو قائم رکھنے کے لیے کوششیں کی۔ میرا خیال ہے ان کوششوں کو ضرور سراہنا چاہیے، اور آج جناب 27 فروری ہے، ایک بار پھر ہم ان بہادر پائلٹس کو بھی خراج عقیدت پیش کرتے ہیں، اور جو ہماری ایئر فورس اور باقی جو افواج ہیں ان کی جو ہمیشہ سے قربانیاں رہی ہیں، ان کی بہادری جس کی ایک دنیا معترف ہے، ہم بھی ان کے معترف ہیں، کیونکہ جو دفاع ہوتا ہے کسی بھی ملک کا وہ صرف افواج نہیں کرتے بلکہ قوم اور افواج اور عوام مل کے کرتے ہیں۔ تو میرا خیال ہے کہ ایک واقعی ایک سیلیبریٹ کرنے کا ایک موقع تھا، اور آپ دیکھیے کہ صرف پاکستانی میڈیا نہیں بلکہ انٹرنیشنل میڈیا بھی جب 27 فروری کو کور کر رہا تھا تو جو جس طریقے کا جتنا کوئک اور جتنا ایکوریٹ
رسپانس پاکستان کی ایئر فورس کی جانب سے، پاکستان کی فضائیہ کی جانب سے دیا گیا تھا، اس کو ساری دنیا نے ریکگنائز کیا، ساری دنیا نے اس کو اکنالج کیا۔ تو جناب ایک بار پھر 27 فروری ہے، بھارت کو ایک بار پھر یہی کہیں گے کہ پاکستان کی طرف میلی آنکھ سے پاکستان کا جو بھی دشمن دیکھے گا، پاکستان کی افواج بالکل ایسے ہی ہمیشہ تیار رہیں گی، ایسے سرپرائز پاکستان ہمیشہ دیتا رہے گا۔ تو بہتر یہ ہے کہ پاکستان کی جو فضائی حدود ہے، پاکستان کی جو سرحدیں ہیں، ان کی طرف میلی آنکھ سے نہ دیکھا جائے۔ انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی جی، اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔